خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے یا حسین آقا پر ہم سر کٹا دیں گے پاکستان ملا تھا الحمدللہ یہ وہ وطن ہے کہ جہاں ہم اپنے دین کا کام بڑی عزت کے ساتھ کرتے ہیں بڑی تسلی کے ساتھ کرتے ہیں کوئی روک ٹوک نہیں الحمدللہ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ میں اس پاک وطن کو صدا آباد رکھے صبح قیامت تک روشن رکھے رنگ برنگے جھنڈے چھوڑو گنبد والا رنگ برنگ جھنڈے چھوڑو کامل گنبد والا ہم سے راضی ہو جائے گا سمن مدینے والا اس پر جم کے ساتھ تم سارے ہو جاؤ اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا اعلی سے اعلی نبی کا جھنڈا گھر گھر میں نگر مجھے نہیں پتا اس کی کیا معذوری ہے کیا مجبوری ہے اتنی بڑی بات پر بھی نہیں بولا تو پتا نہیں وہ کب بولتا ہوگا نہ جانے پھر اچھا بھی بولتا ہوگا کہ نہیں بہت بڑی بات ہے دیکھتے ہیں آپ کی آواز کتنی بلند ہوتی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ سبز لالی پرچم یارو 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 ہم کو
جان سے پیارا بول ٹی وی ہے جہاں وطن سے محبت کا اظہار کھل کے کیا جاتا ہے. کوئی بکا ہوا چینل نہیں ہے, یہ سچا چینل ہے. بولو سبحان اللہ. سب سے ملالی پرچم یار ہم کو جان سے پیارا ہے, ہم کو جان جس کو پیارا ہے وہ بولے گا ہم کو جان سے پیارا ہے. بولو ہم کو جان سے پیارا ہے. اس پر گنبد خضرا شہید کربلا کا نام. پہلی دو لائنوں پر سبحان اللہ نہیں بولنا, آخری لائن پر جتنا زور لگا دینا. شہید کربلا کا نام جس نا گوار گئے, شہید من نار ونحاس ونحاس فلا تنتصران. تم میں آگ کی مار, تمہیں پانیوں کی مار, تمہیں جہنم کی مار کوئی بچا سکتا ہے؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان. تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اس دن مجرمین پہچانے جائیں گے, ان کے چہرے کالے ہوں گے, آنکھیں کیری ہوں گی, ہاتھ بندے ہوں گے, پاؤں جکڑے ہوں گے, گردن میں توک ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تمہیں پتہ نہیں میری دوزخ بھڑک رہی ہے اور لپک رہی ہے اور چھپک رہی ہے اور پکار رہی ہے, ہل من مزید,
هل من مزيد يا الله اور لیا یا اللہ اور لیا فبئی اعلی ربکما تکذبان تمہیں کیا ہو گیا تم کیوں میرے باغی ہو گئے تم کیوں جھٹلاتے ہو یہ بھی سن لو ولمن خاف مقام ربه جنتان اگر تم مجھ سے ڈر گئے تو تمہارے لیے بڑی عالی شان جنتیں ہیں فبئی اعلی ربکما تکذبان ذواتا افنان فبئی اعلی ربکما تکذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فيهما من كل فاكهة زوجان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان كأنهن الياقوت والمرجان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان كس رب سے تم بغاوت کر رہے ہو جس نے تمہارے لیے ایسا گلستان تیار کیا ہے یہ بھی کوئی گلستان ہے کہ سارا دن مٹی ہی مٹی خاک ہی خاک دھول ہی